سابق خاصہ دار اور لیویز اہلکاروں کی خیبر پختونخوا پولیس میں شمولیت کا دوسرا مرحلہ مکمل. 3,300 اہلکاروں کو 18 جنوری سے 12 اپریل تک پاک فوج اور فرنٹیئر کورٹ کے ٹرینرز سے جدید خطوط پر تربیت دی. پاسنگ آؤٹ پریڈ میں آرمی اور فرنٹیئر کورٹ کے اعلیٰ حکام کی شرکت. آئی ایس پی آر